بسم الله الرحمن الرحیم. میں تمام عاشقان اہل بیت علیہ السلام کی خدمت میں امام محمد تقی علیہ السلام کی ولادت باسعادت کی مبارکباد عرض کرتا ہوں، اور اس بات کی تمنا کرتا ہوں کہ امام محمد تقی علیہ السلام نے جس طرح سے کم سنی کے زمانے سے لے کر آخر تک آپ نے تقوی الہی، اخلاق رسول، اخلاق ائمہ اور قرآن کی جس صورت سے آپ نے تفسیر فرمائی، آپ سب کو یہ ولادت بہت بہت مبارک ہو. اور کاظمین کی زیارت کے لیے تمنا کرتا ہوں کہ خدا آپ سب کی خدمت میں کاظمین کی زیارت کو نصیب فرمائے، اور ہم سب کے سب آپ کی زیارت نزدیک سے کرے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.